अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हमने पढ़े थे हुरूफ अशमसिया, यानी वो हुरूफ जिनसे पहले अलिफ लाम लगाया जाए और लाम न पढ़ा जाए उसको हुरूफ शमसी कहते हैं। जैसे ये ता है, ये हर्फ शमसी है। क्यों? इसके शुरू में अलिफ लाम लगाया तो अत्ताजिर। इस तरह ये 14 हरूफ हैं जो कि उनसे पहले अलिफ लाम आ जाए तो लाम नहीं पड़ता। तो ये मैंने कहा था आपसे कि इसको आपने ऐसे सीखना है कि इसको ये लफ्ज आपने 40 टाइम्स पढ़ना है, असमक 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 असमक। सो ये पक्का हो जाएगा बगैर इसको याद किए। 14 आपने याद नहीं करने। मैंने कहा था कि एस के बारे में कहा था कि स्वाद हो, सा हो, सीन हो, इन सब से पहले लाम नहीं पढ़ा जाता। ये हुरूफ शमसी हैं ये सारे के सारे। इसी तरह डी है, डी बराए द्वाद, डी बराए दाल। ये जो है इसको हम लोग इससे पहले हर ये सारे हुरूफ शमसी। तो आपने प्रैक्टिस की है इसकी? जी। दैट्स नाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये तो हम पढ़ेंगे तो फिर आपको अंदाजा होगा कि आप कैसे पढ़ते हैं इसको। जरा एक दफा पढ़ के सुनाएगा ना सारी, क्या है? البيت، الديك، المدرس، الباب، الطالب، السكر، الدفتر، الدفتر، الأ- الأ- الأخ الأخ الأخ، الرسول، الوجه، الصديق، القرآن، الصلاة، الكعبة، الرأس، الإصبع، الإصبع، الصابون، الصابون، ال- الظف الظ- الظفر، الفجر، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। 100% माशाल्लाह 100%। अच्छा जी, ये हमने पढ़ा था शायद यार। ये हम आगे चलेंगे, आपकी क्लास जो है ना इससे बहुत आगे है। ये पढ़ना था हमने, सईद बिन यासिर। और इससे आगे सादिस पढ़े। चलें इसको पढ़े प्लीज। ऊपर क्या लिखा है? الدرس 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 السادس. هذه. शाबाश। هذه هذا ابن حامد، وهذه بنت وهذه بنت بنت ياسر. हम्म। यासिर लड़की का नाम है। नहीं नहीं, बिन यासिर, यासिर की बेटी है। ओह। फातिमा बिन रसूल। ابن كذا ممكن. ابن حامد جالس، وابنة وابنة ياسر وابنة ياسر واقفة واقفة. حامد کا بیٹا جالس، حامد کا بیٹا दिस इज بیٹا द। ہوا ہے اور हाँ, बैठा हुआ है और वो खड़ी है। वाकिफतुन, वो खड़ी है। हाँ। मन हादिही। من هذه، یہ کون ہے؟
هذه أخت الهندي what هذه أخت الهندوس إيه نعم. من هذه؟ هذه أخت المهندس. أخت. مهندس हाँ। أخت المهندس أوكي सी। ये क्या होता है? فهي इसमें क्या सिखा रहे हैं हमें? सी, ये एक मुरक्कब है। मुरक्कब दो लफ्जों से मिलकर बनता है। ठीक है, दो लफ्ज होते हैं, या वो इसम हो सकते हैं, फेल हो सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि उसको, जैसे रसूलुल्लाह, इसमें क्या सिखाया जा रहा है आपको? ये जो बिन्त यासिर है, या उख्तुल मुहंदिस है, या सियारतुल मुदीर है, इसमें दो दो लफ्ज होते हैं। तो ये जो पहला होगा ना, ये होगा कामन, नकेरा, कामन वर्ब होगा, प्लस प्रॉपर नाउन, सो इज इक्वल टू मुरक्कब इजाफी। मुरक्कब इजाफी, उससे क्या होता है? तर्जमा करते हैं, अल्लाह का रसूल। इन उर्दू देयर मस्ट बी का, के, की, ऑफ के मानों में। अल्लाह का रसूल। तो ये देखो, बिन्त यासिर, यासिर की बेटी, उख्तुल मुहंदिस, इंजीनियर की बहन। मुहंदिस इंजीनियर, तो मुहंदिस की बहन। इसी तरह सय्यारतुल मुदीर, मुदीर की गाड़ी। इसी तरह किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब। इसी तरह कलामुल्लाह, तो अल्लाह का कलाम। इसी तरह बहुत सारे हो सकते हैं। तो आपको ये सिखा रहे हैं, ये हम सीखेंगे इंशाल्लाह, आगे जाके पर सीखेंगे इंशाल्लाह। तो ये, शाबाश, पढ़े इसको। هي أيضا مهندسة هي أيضا क्या माने आल्सो। हाँ, अयदन, सो आल्सो। क्या क्या वो भी इंजीनियर है لا هي طبيبة هي طبيبة नहीं वो डॉक्टर है سيارات سيارتي من هذه ये किसकी गाड़ी है هذه سيارة هذه سيارتي هذه سيارة المدير मुदीर इज डायरेक्टर और मैनेजर। तो सैयार, हाँ, डायरेक्टर की गाड़ी। ما هذه ये क्या है هذه مكواة ये आयन है स्त्री है जमील। मिकवा, इससे वर्ब बनेगा अना अकवी। अकवी, मैं इस्त्री कर रहा हूँ। अना अकवी, अंत तकवी, हुआ यकवी। जी ओके। लिमन, सी, ये क्वेश्चन है। लिमन, फॉर होम। ओके, आप पढ़ेंगे। इवन هذه ये किसकी है ये किसका है ये किसकी है هذه هذه لخالد ये खालिद का है खालिद की है الد- الد- الدراجة أنس هذه ये बाइक अनस की है لا هذه دراجة عمار ये अमार की नहीं ये अमार की बाइक है هذه جديدة ये नहीं है ये नहीं है नई बाइक है. والدراجة, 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 والدراجة,
أنس أنس قديم اور أنا أنس کی سن. أنس قديم. هذه ساعة علي یہ علی کی گھڑی ہے. هي جميلة جدا یہ بہت ہی خوبصورت ہے. هذه ملع ملعقبة وهذه قدر قدر. ملعقة قدر. spoon. And قدر is the pot. ٹھیک. Are you sleepy today? هذه نیند آ رہی ہے؟ جی میں ابھی سے کام سے چھوڑ جی میں پورے دن کام ہی کر رہا تھا. ہاں وہی ہے نا. ہو گیا. سو کے لیتے ہیں آپ. الملعقب الملعقبة في القدر قدر. ہاں قدر. في القدر Yes. في القدر في القدر في قدرون القدر. ٹھیک ہے. See, with alif lam there is no tanween. So في القدر. اور بس یاد اگر کوئی فلم من یہ اگر یہ آتا پھر زیر بنتا ہے. زیر ہاں زیر آتی ہے آخر میں. شاباش. پھر وہ ایک زبر ایک زیر بنتی ہے. ٹھیک ہے. ہاں. فی القدر اور سپون تو پیالہ کے اندر ہے. هذه بقرة هذه بقرة الفلاح. یہ فلاح فلاحی. فلاح is the فلاح جو گارڈنر ہوتا ہے. کیا کسان. ہوتا ہے کیا ہوتا ہے؟ ہاں کسان جو ہوتا ہے کسان. وہ جو کیا ہوتے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک. فورم مین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں وہ؟ ہرڈر کہتے ہیں. کاؤ ہرڈر شیپ ہرڈر. ہاں. لیکن یہ تو خیر وہ یہ تو زمین کو جو کرتا ہے نا وہ کیا کہتا ہے جو فیلڈ میں کام کرتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فلاح. فارمر. ہاں فارمر جو ہے یہ فارمر ہے بالکل. یہ فلاح کا فارمر ہے. هذه بقرة الفلاح یہ فارمر کی بقرة یہ فیمنن ہے لڑکی بہن. ٹھیک ہے. هذا أنف وهذا فهم. یہ نوز فهم لبس. ہاں لا. یہ فم ہے فم از انف از نوز اینڈ فم از ماؤتھ. mouth. ٹھیک ہے. یہ ہے تو سی نوز اور دیکھو mouth. ٹھیک. اب یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پر. سی دا نیکسٹ سینٹینس. سی یہ دیکھو ہی اوزونون یہ کان ہے. وہ ہی عینون اور یہ آنکھ ہے. یہ ہاض اور ہی کا کیا فلسفہ ہے؟ بیکاز جو دو ہیں پیئر میں وہ ہی ہے فیمینن ہے. جو ایک ایک ہے اوکے وہ جی masculine ہے. ٹھیک ہے. یہ صرف باڈی پارٹس کے لیے یا یہ ہاں سب کچھ جو دو یہ باڈی پارٹس کے لیے بس. یہ رول باڈی پارٹس کے لیے اگر ایک ہے میسکلین دو یس فیمنن. بالکل. ٹھیک ہے ٹھیک. وهذه يد وهذه يد ہاتھ ہے. وهذه رجل پیر ہے. رجل از ٹانگ. یہ ٹانگ ہے. یہ دیکھیں رجل ہے. ٹانگ. ید ہاتھ ہوتا ہے. شاباش. اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اس کے ساتھ والا. جی نعم ما هذا وما هذه. اب کیسے بولیں گے ذرا اس کو ذرا بولیں. اب هذا اور هذه خود بولتے رہے ذرا. وہ کیا قالت اليهود يد الله مغلولة. هذا. شاباش پر اس کو پڑھتے جائیں. هذا قلم. آگے. هذا یہ جیسے وہ آپ کو اگر پتہ کرنا ہے کیا میسکلین ہے کیا فیمینن ہے یہ بس اندازہ سے نہیں ہم سیکھتے ہیں نا یا جیسے رول ہے یا کوئی بس پریکٹس سے ہے. یہ تو پریکٹس ہے کہ آپ کو چیز پتا ہو. وہ کل پتا ہے نا میرا آقا ہے تو یہ مؤنث ہے.
اور یہ کتاب جو ہے مذکر ٹھیک ہے سیکھیں گے. بس یہ پریکٹس سے ہاں مت لگتا ہے بالکل وہ بالکل. ووکیبلری سے وکیبلری سے آتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے هذا قلم هذا قلم هذه ملعقة. اسمه كمان ها اسمه كيا اسمه ملعقة. اور ملعقة نعم هذه هذا كتاب. ملعقة هذا قميص. هذا كتاب هذا قميص هذا بيت هذا قميص هذا بيت ساعة هذه الساعة هذه سيارة. هذه سيارة هذا باب هذا دراجة هذه دراجة هذه دراجة. هذه رجل. هذه رجل يد ناك يد دون يد. هذا يد أنف. أنف. ناك هذا أنف. أنف. أنف هذا أنف أنف هذا يا ودي یہ ہے فهم فم. فهم هذا قدر. جي قدر. هذا قدر. هذا قدر هذا كرسي هذا مفتاح هذا اور هذا مسجد مكوات. هذا نجم شاباش. مكوات. مكوا ايرن. اور هذه ثلاجة. هذه ثلاجة. لا. اچھا ہے لیکن یہ سارے جیسے کوئی نیا لفظ آپ کے لیے لفظ کیا ہے؟ جدن. جدن از ویری. قدر یہ پاٹ ہے. بہت بات آئرن ہے. اور باقی سب. ألف يد انف از نوز. سریع. سریع کا مطلب ہوتا ہے اسپیڈی. اسپیڈی. نافذہ. نافذہ مینز کھڑکی ونڈو. نافذہ. اس کی جمع یوز ہوتی ہے زیادہ نوافذ. نوافذ. نوافذ ونڈوز. نوافذ. شاباش. من هذه آمنة ومن تلك الوكونة وتلك وكون هي یس. تلك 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 وہ دیٹ. فاطمہ. وہ فاطمہ ہے. هذه طبيبة يا دكتور وتلك مضر ہاں وتلك ورڈ ممرضہ. ممرضة. ممرضة is nurse. ناس Hmm. مرضى هذه من الهند وتلك من اليابان هذه طويلة وتلك قصيرة طويلة قصيرة قصيرة. طويلة is long and قصيرة is short. من هذا
أو كون هذا حامد أو حامدها ومن ذلك और वो कौन है ذلك علي أو علي أتلك دجاجة क्या वो मुर्गी है مرغي. نو. لا تلك بطن. روستر ها. ها بطة. بطخ. हाँ जी دجاجة دجاج का क्या माने مرغي. روستر مرغي يس. مرغي. نو نو نو. मुर्गी ओके मुर्गी हाँ हाँ चिकन है वो. हाँ क्योंकि वो दो दो पेश था ठीक है हाँ. تلك हाँ بط. जी فهمت مرغي वो بطخ है بطخ. ما تلك. تلك مثل بطن نعم. مثل أوكي تلك بيضة تلك अंडा है. بيضة अंडा. अंडा है हम्म. ठीक है هذه سيارة هذه سيارة المد المدي أو مدرس की गड्डी है وتلك السيارة what هذه أوكي المدير ठीक है وتلك سيارة وتلك سيارة وتلك سيارة وتلك سيارة المدير وبزمان دي गड्डी بس وبزمان की गाड़ी है الساعة عباس هذه الساعة عباس هذه क्या ये अब्बास की घड़ी है ला هذه ساعة حامد नहीं ये हामिद की घड़ी है تلك ساعة عباس वो है अब्बास की घड़ी हम्म. ذلك ديك وتلك دجاجة ذلك ذلك. हाँ ذلك that is. वो है हाँ. well, that is rooster and this is وتلك नो तो नो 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 كولا नो. ذلك इन तिल का दोनों दैट के लिए है. सो डिफरेंस क्या है. डिफरेंस इज मेल इन फीमेल. اه فاهم यस. عندي मेल फेमिनिन है तो द जज. एक मिनट. ये इसकी जरूरत नहीं है. नाका मुअज्जिब मुअज्जिब नाका नाका व्हाट्स मीनिंग नाका. नाका is a feminine of camel. camel. أنا नाका. ممرضة is كنت नाका camel. एंड मुअज्जिम मुअज्जिन होता है. बैदा अंडा होता है. हाजा जालिक तिलका हाजी. हाजा और हाजी ही जालिक और तिलका. इसमें इतना कोई नया नहीं है. इसमें वो पुराने अल्फाज हैं सारे. अच्छा. هذا الرجل تاجر हाँ अब देखो وذلك 3 वर्ड सेंटेंस आ गया है. हादा रजुलु ताजिरुन. ये आदमी मर्चेंट है. वजालिक रजुलु तबीबुन. और वो आदमी डॉक्टर है. हाँ. اسم التاجر اسم التاجر اسم التاجر ये महमूद. ताजरी क्यों है ताजरू क्यों नहीं है बताया था ना आपको. ये अभी बताया नहीं आपको. ये जो अभी हम 2 वर्ड्स का बना रहे थे ना अलिफ रसूलुल्लाही. So زي other words, the proper noun should be majroor. ये इसको जर बोलते हैं. जो नीचे आता है इसको जेर होनी चाहिए. इस रसूलुल्लाही को याद रखें. किताबुल्लाही. कलामुल्लाही. नबीयुल्लाही. इसी तरह आएगा इस्म ताजिरे. ताजिर का नाम. تمام حاضر
اسم تاجري محمد، و... واسم الطبيب سعيد. शाबाश। ها- هذا البيت للتاجر. ये ताज ये ताज का घर है। تاجري للتاجري، हाँ जी। بي अब البيت التاجري، हाँ जी। लाम है ना, लाम जिरले है तो ये लाम जिरले, फी, मिन, अला, ये सब हम्म। फासली है ना, जर लगाने वाली, हरूफ जर। हाँ हाँ। और وذلك البيت للطبيب، और ज़रा- वो है डॉक्टर का घर। शाबाश। بيت التاجر أمام المسجد. بيت التاجر أمام المسجد، وبيت الطبيب خلف المدرسة. آه. إمام पहले। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। वो बेस और Tajir, the house of the businessman, house of the Tajir is before the. وبيت الطريق الدكتور الآخر इन फ्रंट कहाँ है؟ मीन्स इन फ्रंट, इन फ्रंट خلف. ऑफ मास्क। और वो जो खल्फ है वो इन द पीछे बिहाइंड। जी। वो यूनिवर्सिटी से पीछे। ठीक है। لمن هذه السيارة؟ ये किसकी गाड़ी है؟ ولمن ذلك؟ और वो कौन है؟ هذه السيارة، هذه السيارة سيارتي، هذه السيارة، هذه سيارتي، سيارتي. ये هذه سيارتي या سيارته होगा? कहाँ पर है? हाज ही, ये तो सैयारा तो आएगा ना, क्योंकि ये हाँ जी। ही तो ये ना, तो हाँ शाबाश। हाज ही सैयारतु और लित्तबीबी वतिलक लित्ताजिरी। هذه السيارة هذه السيارة. من اليابان وتلك من أمريكا. नाम, क्या कह रहे हैं? हाजा किताबुन, ये किताब है, इसको आपने जुमला बनाना है। जैसे हाजल किताबु लिमुहम्मदिन, ये किताब मोहम्मद की है। अब आपने बनाना है हाजा तबीबुन, इसका जुमला बना दे जरा। هذا هذا طبيب، وذلك وذلك مدرس. नहीं, इसको पता है कैसे है? مدرس. नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, वो जो सामने लिखा हुआ है ना उसके साथ मिलाना है बस यार, आसान सा है। ये أوه. तबीबुन मिनल हिंदी, हाजिही सय्यारतुन लिलमुदीर, ये उन्होंने वैसे, इसे बहुत आसान है ना। सुवैसरा, सी, सुवैसरा या सुवैसरा या सुवैसरा, ये कहते हैं स्विट्जरलैंड को, स्विट्जरलैंड। हाँ, ये बहुत अच्छा है, बहुत एक नया खूबसूरत नाम है, स्विट्जरलैंड का नाम अरबी में भी खूबसूरत है। वासिखुन, डू यू रिमेम्बर दिस वन? वासिख, ما معنى वासिख? منديل، सी, ديل। من clean clean صح. दिस इज, नो नो नो, वो तो नजीफ होता है, नजीफ, ये उसका उलट है। But वासिख यानी डर्टी, white. ये وصف ذاتي أوكي. डर्टी हो गया, वासिख डर्टी। हाँ, इसको आप बोल सकते हैं अगर आप चाहें। जैसे मैं कहूंगा लिमन हादल किताब, ने कहना है हादल किताब लि मोहम्मद, आप कह सकते हैं हादल कलम लि अब्बासिन, हाजी हादल हादल मिफ्ताह लि अली, हाजिही सय्यारतुल मुदीर। को क्या बोलते हैं? बकरा, हाजिहिल बकरतु लिल फल्लाही, या हाजिही बकरतुल फल्लाही।
इसी तरह हादिही हकीबतुल मुदर्रिस, हादल कुर्सियु लिअम्मार, हादिही दजाजतु बिन्तुल फल्लाह, हादिही दजाजतु बिन्तिल फल्लाह, हादिही الساعة لابن المضير، هذا البيت للطبيب، هذه ملعقة الطالب. تو یہ بھی ہم کر سکتے ہیں. اور اس میں ہمیں نئے نئے نام مل گئے ہیں، جیسے المستشفى. المستشفى means hospital. and see even یہ جو ہے ایسا ہے جیسے لبنہ، لیلہ، بشرا، سلمہ، اور یہ فیمنن ہونا چاہیے، لیکن یہ مسکولن ہے. ٹھیک ہے، مستشفى یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ مستشفى مسکولن ہے. اور المانیہ مینز جرمنی، المانیہ جرمنی. Okay. انکلترا، انجلترا یا انکلترا برطانیہ کو بولتے ہیں. انکلترا، انجلترا، انکلترا. اسی طرح سویسرا سوئٹزرلینڈ کو بولتے ہیں، یا سویسرا اس کو سوئٹزرلینڈ. اسی طرح سکین میں بھی یہ دس دا فرسٹ ون، فرسٹ ٹائم نیو ورڈ ہے یہ. سکین کا مطلب ہے بھائی چھری، چھری، سکین دا نائف. فرانسا، سی فرانسا، فرانسا مینز فرانس. امام یعنی کہ ان فرنٹ آف، خلف ان بیہائنڈ، بیہائنڈ کو کہیں گے خلف. تو یہ نئے نئے ورڈز ہیں جو کہ الکلمات الجدیدہ. اور چلو اس کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ اتنا کافی ہے انشاءاللہ آج کے لیے. اور اس کو پھر کر پڑتے ہیں. کل آپ آئیں گے انشاءاللہ. کل کا کوئی ٹائم ہے آپ کا؟ کل کچھ ہے؟ کل 6 to 7. ہاں اگر دیکھو چلو میں ادھر ہی ہوں گا، میری تو کلاس ہے. آپ اگر آؤ گے تو پھر نہ ہوئے تو چلو پھر بتا دیجیے گا، مجھے میسج کر دیجیے گا. اگر آپ ہو تو آ جاؤ. نہیں نہیں نہیں، کل میں آؤں گا. مجھے اس ہفتے اچھا 4 دن پورے کرنے ہیں انشاءاللہ. اس ہفتے میں نے صرف 2 دن پورے کیے ہیں. اوکے. اس ہفتے انشاءاللہ 6 to 7 میں آؤں اہلا اہلا، بس ٹھیک. گا. کل میں 6 to 7 آؤں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ، اہلا وسہلا، مرحبا مرحبا. چلیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. اپنا خیال رکھیے. السلام السلام. وعلیکم السلام.